अस्सलाम वालेकुम। नायाब ज़माने के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। आज मैं बात करूँगी नायाब ज़मानों में जो सर्दियों के हवाले से मैं आपसे बातें कर रही हूँ। मैंने आपको रज़ाइयों का भी बताया और कल किनुआ का भी दस दिता तानू। तो अब सर्दियों के हवाले से जो जो खाने हैं उनका भी मैं आपको बताऊँगी। लेकिन सबसे अहम आइटम सर सर्दियाँ का जिहड़ा हुंदा है वो हुंदा है जी गर्म शॉल्स। कि वो जो शॉलें ली जाती हैं सर्दी से बचाने के लिए, और वो मुख्तलिफ़ डिज़ाइन की और बड़ी खूबसूरत कलर्स की शॉलें आती हैं। तो वो जी उस हवाले से मैं जो मेरे ज़हन में है ना, मैं आपसे बात कर लूँगी। देखो भई, अज मैं एक सोहनी जी शॉल कढ़ के ना, फिर मैं लै लई। मैं कहा चलो मैं तुहानू दिखा देवां कि भई शॉल का सीज़न है तो हम भी शॉल लें और फिर आपके साथ बैठ के बात करें। तो शॉल जो हैं वो तो बहुत सारी होती हैं ना, इतनी रंग बिरंगी सर्दियाँ आती हैं, रंग बिरंगी शॉलें, प्रिंटेड में भी और डिज़ाइनों में भी और कढ़ाइयों वाली भी बड़ी ज़बरदस्त शॉलें। शॉल तो लाजमी समझे हिस्सा है सर्दियों के। कोई भी ड्रेस आपने पहना हो, जब आप जाते हैं कहीं बाहर निकलते हो, चलो भाई ठंड लग रही है शॉल ले लो, तो वो शॉल। और आजकल तो बड़े अच्छे डिज़ाइनर सूट और जो भी चीज़ें आ रही हैं ना, उनके साथ बड़ी खूबसूरत शॉलें प्रिंटेड में भी आ रही हैं और बड़ी जी वैरायटी है। लेकिन पहले इस तरह प्रिंटेड शॉलें सूटों के साथ नहीं होती थी पहले। अभी भी मिलती हैं लेकिन ज़्यादातर अलग से शॉलें मिलती थी। फिर वो लोग सर्दियों में वो लेते थे कि वो कढ़ाई वाली भी होती थी, प्लेन होती थी और मुख्तलिफ उसमें चीज़ें होती थी। फिर वो लोग लेते थे सर्दियों के हवाले से कि भाई ठंड आ रही है शाला ले लो, भाई सर्दी है। औरतों ने भी काम काज करना होता था, बड़े बड़े सहन होते थे, घर खुले होते थे। तो वो शॉल जो है वो आपको वो सर्दी से बचाती थी। भाई वो स्वेटर पा लो तो उत्ते शॉल लपेट लवो और अपना काम काज शुरू कर दो। मर्द भी जो है ना वो गर्म चादरें लेते हैं। अब उसको मुझे ये नहीं पता कि शॉल ही कहते हैं उनको भी या कोई और लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, लेकिन मर्दों के भी ओढ़ने की ना बड़ी एक वो होती है गरम चादरें बड़ी बड़ी। वो साइज़ में ना लेडीज़ शॉल से थोड़ी बड़ी होती हैं और वो भी बहुत गर्म। और ज़्यादातर हमारे जो देही इलाकों में लोग रहते हैं ना, वो तो ज़रूर यूज़ करते हैं कि वो सर्दियों में उन्होंने काम काज के लिए निकलना होता है, कहीं भी जाते हैं भाई लाजमी। मैं जब जाती हूँ ना तो मैं देखती हूँ, जब सर्दियों में अगर पंजाब जाऊँ तो बहुत लोगों ने ओढ़ी होती। और किसी सूबे में तो कभी मैं गई नहीं हूँ, लेकिन पंजाब में जब भी कभी सर्दियों में जाने का इत्तेफाक हुआ, बड़ी तादाद में, बहुत बड़ी तादाद में मर्द भी जो है ना गरम गरम शाला जियाँ चादर जियाँ वलेट के और वो चलते हैं जाते हैं अपने कामों पे, क्योंकि बचाती है ज़्यादा सर्दी से बचाती है ना। तो वो फिर एक बड़ा ख़ास और बड़ा अहम आइटम है सर्दियों की वजह से। तो आम इसको शॉल भी जैसे कह देते हैं, लेकिन मैंने सुना है जैसे अपने उसमें क्या कहते हैं, बचपन में कह लें या थोड़ा सा कि लोई भी कहते हैं, लोई लोई ला ला भी ऊपर लोई। तो लोई का लफ्ज़ भी इस्तेमाल होता है इसके लिए। शॉल तो ज़रा मेरा ख्याल उर्दू का लफ्ज़ है या पता नहीं इंग्लिश का लफ्ज़ है, मुझे नहीं पता। शॉल ही सुनने में आता है, मेरा ख्याल इंग्लिश का ही। तो वो फिर ना लेकिन लोई कहते हैं पंजाबी च कहते भाई लोई लै लो, भाई लोई लपेट लो। तो वो फिर उसका लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। और बड़ी अगर हम जाते हैं ना पंजाब सर्दियों में बूरे वाला जाएँ वहाँ पे गाँव में हमारे रिश्तेदार रहते हैं, तो वो फिर जो करते हैं ना खेती बाड़ी का काम, तो सर्दियों में फिर मर्द जो है ना वो बड़ी बड़ी चादरें लपेट के ना तो वो फिर जा रहे होते हैं इस खेती बाड़ी करने के लिए। वो स्वेटर पाए होंगे उन्होंने और सिर तक टोपियाँ और लेकिन वो चादरें लपेट के ना तो वो फिर जाते हैं अपने काम पे। बड़ा सख्त काम होता है, यकीन माने जो फसलों को पानी देना है ना, वो बड़ा सर्दियों में ख़ास तौर पे हमेशा ही मुश्किल होता है, गर्मियाँ हों या सर्दियाँ हों। लेकिन वो जो सर्दी में ख़ास तौर पे बड़े बड़े बूट पहनते हैं और फिर उन्होंने जाके रात में वो देना होता है क्या इसको कहते हैं, पानी। वो लगता है ना पानी की वारी आती है, तो बहुत मुश्किल काम है। तो मैं कभी जाऊँ तो फिर वो जाते हैं। वैसे मैंने देखा नहीं है जाके वो मंज़र के कैसे पानी लगता है कुछ, लेकिन वो जब जाते हैं घर से वो तैयारी करते हैं। इतनी सर्दी हो रही होती है, हम लोग वहाँ बैठे होते हैं रज़ाइयों में ऐसे दुबके होते हैं। और वही वो क्या कहते हैं अंगीठी, अंगीठी हमारे लिए जला के उन्होंने रखी होती है कि भाई ये कमरा ज़रा गर्म रहे। लेकिन उसमें फिर वो निकल के जाके इतनी सर्दी होती है, बाहर ठंड, वो कहते हैं कोरा कोरा पै रहा होंदा, हर तरफ ठंड होती है।
کہ وہ جا کے پانی دیتے ہیں، ان کا جو باری ہوتی ہے، اور رات کو پھر جا کے ڈیوٹی کرتے ہیں. تو یقین مانیں کہ بڑے عظیم لوگ ہیں کہ اتنی محنت کرتے ہیں، کسان اتنی محنت کرتا ہے تو ہم تک اناج پہنچتا ہے. تو ان کا جو ہے نا ان کو اس طرح صلہ نہیں ملتا ہے جیسے ان کو ملنا چاہیے. اگر کسان اتنی محنت نہ کرے تو ہم اتنا اناج کہاں سے کھائیں. بہت مشکل محنت طلب کام ہے ان کا، بہت سخت جان ہوتے ہیں وہ. تو وہ پھر میں اکثر دیکھتی ہوں بعض لوگوں نے طرح اس میں یہ کھیس نہیں ہوتا، کھیس بھی لپیٹا ہوتا ہے، اتنی سردی ہوتی ہے کھیس. لیکن گرم چادر تو میں زیادہ تر مردوں کو دیکھتی ہوں جب میں جاتی ہوں دیہی ایریا میں، تو وہ سب نے لی ہوتی ہے. عورتوں نے بھی، عورتوں نے لی ہوتی ہیں، کوئی کڑھائیاں والیاں، کوئی پرنٹیڈ، کوئی مطلب اس طرح زیادہ تر کوئی تھوڑے بہت عورتوں کے حساب سے ڈیزائننگ ہوتی ہے. مردوں کی جو ہوتی ہے نا وہ اس طرح سائڈ پہ پٹی سی چل رہی ہوتی ہے ڈیزائن کی ہلکی سی، اور بس سادی بھی ہوتی ہیں لیکن بہت سمپل پلین کپڑے میں زیادہ تر ہوتی ہے، لیکن کپڑا بڑا گرم ہوتا ہے وہ. تو وہ پھر مرد وہ پہنتے ہیں. تو وہ میں جب جاتی ہوں مجھے بڑا اچھا لگتا ہے. پنجاب اگر جاؤں نا، اور تو کبھی نہیں کہیں گے، پھر ہم لوگ بھی کوشش کرتے ہیں کہ شال خریدیں، کہ شال وہاں پہ بہت اچھی ورائٹی ملتی ہے. تو اب تو بہت زیادہ برانڈز میں بھی آ گئی ہیں کہ سوٹوں کے ساتھ کی ہی شالز انہوں نے نکال دی ہیں. اب مسئلہ نہیں ہے، جاؤ جی تسی سوٹ لے کے آ جاؤ، تو نال اسی ڈیزائن کی اور کڑھائیوں والی بڑی زبردست شالیں مل جاتی ہیں. لیکن آپ علیحدہ سے بھی لینا چاہیں نا سردیوں میں تو علیحدہ سے بھی شال مل جاتی ہے. وہ پھر جس ڈیزائن کی جیسے آپ چاہیں، آپ فینسی میں چاہیں آپ. میرے پاس ایک فینسی شال ہے بہت زبردست، وہ کافی سال پرانی ہے، وہ ابھی مجھے مل نہیں رہی ہے، ورنہ میں نے آج وہ لینی تھی. وہ اتنی خوبصورت شال ہے، اتنے سال سے میں نے لی ہے، لیکن وہ بڑی بڑی ہٹ کہتے ہیں ہٹ آئٹم، بہت خوبصورت ڈیزائن ہے اس کا. اگر کبھی مجھے ملی نا، ان دنوں میں تلاش کر رہی ہوں، تلاش جاری ہے اس کی، مل گئی تو پھر میں آپ کو دکھاؤں گی. اتنا اچھا کام اس پہ ہوتا ہے، بہت اور بڑی مہنگی ہوتی ہیں شالیں جو ہوتی ہیں. بعض شالیں تو بہت مہنگی ہوتی ہیں. تو وہ ظاہر ہے جس کی جو رینج ہوتی ہے، اور پھر موقع کی مناسبت سے بھی لیتے ہیں نا لوگ. پھر عام گھر میں لینے کے لیے شالز تو ایسی نہیں ہوتی کہ آپ اس کو فینسی شال ہر وقت لیں، ان کو دھونا ہوتا ہے، گندی ہو جاتی ہیں. تو وہ تو پھر نارمل شال ہی لی جاتی ہے کہ وہ جنوں دھو لو تسی تے سکا لو تے دوبارہ لے لو. تو فینسی شال جو ہوتی ہیں وہ تو پھر کہیں ہے کہ آپ تھوڑی دیر کے لیے گئے ہیں، کوئی شادی ہے، یا کہیں آپ کہیں ملنے کے لیے گئے ہیں کہیں، تو پھر آپ تھوڑی دیر کے لیے لے لیتے ہیں. تو لیکن وہ بہت شوق سے خریدتے ہیں لوگ فینسی شالز، اور مجھے بھی بڑا شوق ہے فینسی شالز کا نا. تو گھر کے لیے تو میں لیتی ہوں پرنٹڈ میں، اور ایک دھو لو تو دوجی لے لو، تو دو شالیں لازمی ہے، لازمی آئے. لیکن پھر واقعی فینسی میں بھی جو نا مجھے بڑی اچھی لگتی ہیں، موتی ستارے اور یہ لگی نا مجھے بڑی اچھی لگتی ہیں، کیونکہ وہ اچھا بس ہر ایک کی اپنی پسند ہے، بہت زیادہ وہ نہیں ہو، لیکن وہ اچھی لگتی ہے فینسی شالیں نا. پچھلے سال بھی میں نے ایک لی تھی ویلویٹ میں، بڑی فینسی شال، تو وہ بھی بڑی خوبصورت تھی. تو وہ ویلویٹ میں بھی آتی ہیں شالیں، اور پھر لوگ لیتے ہیں جو موقع اور شادیوں کے لیے بھی لیتے ہیں. خاص کر سردیوں میں جو شادی ہوتی ہے نا، اس میں تو لازمی پھر لوگ لیتے ہیں کہ بھئی چلو اسی ساڑا سوٹ تے چھپ جانا، پر شال دے نال ہی شو مار لواਂਗੇ، تو اچھی سی پھر شال لوگ لے لیتے ہیں. لیکن میں حیران ہوتی ہوں ایسے بھئی آفرین ہے عورتوں دے اوتے، بھئی سات سلام نے نا عورتوں نو. اتنی سردی ہوتی ہے بعض دفعہ، اور سردی میں وہ اپنے آپ کو کور نہیں کرتی ہیں، انہوں نے شو دکھان دا بڑا ہوتا ہے کہ بھئی اسی کپڑے جڑے پائے ہیں ساڑے ہے لچکے پچکے جو کچھ اسی پایا ہے اے نظر آ جاوے، اسی پاویں ٹھنڈ نال اکڑ جائیے. تو وہ جو ہے نا، میں نے پچھلے دنوں ایک لطیفہ بھی پڑھا، اس میں لکھا تھا کہ دنیا میں دو لوگوں کو جو ہے نا ٹھنڈ نہیں لگتی، ایک تو برفانی ریچھ جو ہے، اور دوسرا شادی میں جانے والی خواتین. وہ دسو بھائی واقعی گل تو ٹھیک ہے، کیونکہ عورتیں، میں خود شادی میں کہیں جاتی ہوں نا سردیوں میں، تو اتنا وہ کپڑے پہنے ہوتے ہیں انہوں نے فینسی، اور اس کو دکھانے کے لیے وہ سردی چ کنگڑ دیاں ہوندیاں، لیکن بھائی اتنے کوئی اے نہیں لینا، کوئی شال لے لئیے، ایسی کچھ کر لئیے، وہ سردی میں لگی پڑی ہوتی ہیں. لیکن میں تو بھائی کہیں شادی میں جاؤں، سردیاں ہوں کچھ ہو، اگر سردی ہے اپنے آپ کو آپ کور کریں، آپ کوئی سویٹر پہنیں، آپ کوئی شال لیں، لیکن اپنے آپ کو کور تو کریں نا. اتنی چیزیں ہیں، یہ تو نہیں کہ شادی ہے تو اپنا آپ نقصان کریں. لیکن بہرحال ہر ایک کی اپنی مرضی ہے، اور میں کسی سے اپنی مرضی تھوپ تے نہیں سکتی نا. تو ذرا وہ
हर एक की अपनी मर्ज़ी है, कोई पहनना चाहे पहन ले, लेकिन वो ऐसा है कि सर्दी से अपने आप को बचाना चाहिए। इतनी अच्छे ਉਹ ਜਦੋਂ ਇੰਨੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਸ਼ਾਲਾਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ, ਲਵੋ ਤੁਸੀਂ ਔਰ ਇੰਨੇ ਪਿਆਰੇ ਲੱਗਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ। फैंसी शॉल अपनी इतनी खूबसूरत लगती है फैंसी शॉल ली हुई कि वो सूट पे काम कराने की आपको ज़रूरत ही नहीं होती है। तो मुझे तो बड़ी अच्छी लगती है अभी फैंसी शॉलें। तो मैं तो फिर कोशिश होती है सीज़न च भाई एक तो ले ली है ना, चलो। तो पुरानी भी रखी होती है कि वो ज़रा इतनी फैंसी इतनी यूज़ में नहीं आती हैं, लेकिन पुरानी भी रखी होती है, तो एक सीज़न में एक शाल और आ जाती है। तो फिर वो इस तरह तादाद बढ़ती जाती है। तो मेरी अगर वो फैंसी शॉल मिली ना, तो वो भी मैं किसी दिन आपको दिखाऊंगी। और मज़े की बात ये है कि मैंने इस साल भी एक ना ली है, अभी मेरे तक वो पहुंची नहीं है। बड़ी ज़बरदस्त शॉल मैंने ली है, कढ़ाई वाली है और बहुत अच्छी शॉल है। लेकिन अब वो जब मेरे पास पहुंचेगी, अभी मैंने कहीं से ख़रीदारी की है, कहीं पे पहुंची है, तो फिर मुझ तक पहुंचेगी तो फिर मैं लेके आपको दिखाऊंगी। तो ये शॉल के हिसाब से ये है कि पंजाब में ख़ास तौर पे मैं जाती हूँ ना जब, तो गर्म सूट में भी बड़ी वैरायटी, इतनी ज़बरदस्त वैरायटी होती है गर्म सूट्स में। मैं जब जाती पंजाब आज से काफ़ी साल पहले ना, तो एक अगर मैं सर्दियों में जाती थी ना, तो एक दो सूट तो मैं ज़रूर लेती थी कि इतनी शॉलों के साथ कढ़ाइयों वाले और बड़े कुछ चेक वाले कपड़े और बड़े मतलब वो कपड़ा बहुत गर्म होता है पंजाब में, क्योंकि सिंध में जो है ना इतनी ठंड नहीं पड़ती है, तो इसलिए सिंध में मिलता है कपड़ा गर्म, ब्रांड्स वगैरह पे मिल जाते हैं सूट, लेकिन उसके अलावा आम इतनी वैरायटी नहीं मिलती। लेकिन पंजाब में मैं देखती हूँ इतनी वैरायटी है ना पंजाब में कि गर्म कपड़े में बहुत वैरायटी। मैं अगर सर्दियों में जाऊँ तो मैं 2 सूट तो ज़रूर ख़रीदती हूँ, मुझे अच्छे लगते हैं कि वो गर्म सूट कपड़ा बहुत अच्छा होता है उनका। तो मैं कुछ अर्सा पहले गई थी, मेरे ख्याल काफ़ी 8-9 साल पहले हो गए, तो मैंने वहाँ से बस 2 सूट ख़रीदे थे। इतना मैंने वो पहने, वो गर्म सूट इतनी वैरायटी वो अच्छी थी, लेकिन बहुत ज़बरदस्त वो सूट मेरे रहे। और मज़े की बात है आपको ये बताऊँ कि मैं जिस दुकान में जाती थी ना, तो फिर वो मैं पूछती थी कि भी दिखाएं, और फिर वो दिखाते थे, मैं पसंद करती थी, फिर मैं ले लिया कुछ नहीं। तो वो दुकान वाला मैंने पूछा थी, बाजी कित्थों आए हो? मैं हैरान होकर कहती थी मैं आई हूँ जी सिंध से आई हूँ, हैदराबाद से आई हूँ। अच्छा। फिर अगली दुकान पे गए, फिर पूछा सी, बाजी कित्थों आए हो? मैं बड़ी हैरान होती थी, बाजी तो इन्होंने किस तरह पता चल जाता बाजी की तो होर तो आई है। फिर 2-3 दुकानों पे ऐसा मेरे साथ हुआ, तो फिर मैंने अपनी वो जो मेरे साथ थे, मेरे नंद के बेटे थे, तो मैंने उनसे पूछा भाई इन्होंने किस तरह पता चल जाता बाजी कितों आई है? हर दुकान वाला मेरे को यही सवाल पूछी जा रहे हैं। तो उन्होंने फिर बताया कि आप जो उर्दू में उनसे पूछती है ना कि ये दिखाएं, इसकी क्या कीमत है, या आप उर्दू जो बोल रही हैं, तो इसलिए वो आपको पहचान जाते हैं कि आप यहाँ की नहीं है, कि यहाँ तो सब पंजाबी बोलते हैं। उनका एरिया ऐसा है कि तो दुकान पे जाओ, कहते इतना कौन उर्दू बोलता है, और जाओ भाई दिखा की दिखाना है, वो ऐ करो। वो लोग इस तरह बात करते हैं, आप बीच में जाके बड़े जी उर्दू का जुमला ठोक देंगे हो तुसी विच, तो वो समझ जाते हैं कि बाजी इत्थे दी नहीं, बाजी किसी और जगह की पैदावार है। तो मुझे इतनी हंसी आई, मैंने कहा अच्छा, जब भी मैं जिस दुकान पे जा रही थी वो मुझसे यही सवाल हो रहा था कि आप कहाँ से आई हो? भैया है कि तो मेरे मुँह ते लिखिया की होया, इन्होंने किस तरह पता चल जाता है? वो पता चला कि ज़ुबान के फ़र्क से। तो वाकई ये होता है कि अगर आप किसी दूसरे सूबे में जाएं, तो फिर वो ज़ुबान के, हालांकि हम बेशक उर्दू उर्दू भी बोले ना, तो वो फिर पता चल जाता है कि भाई ये कहीं और से आए हैं, या जैसे वहाँ से पेशावर से लोग आते हैं, वो उर्दू ही बोलते हैं, लेकिन उनके स्टाइल से पता चल जाता है। तो इस तरह फिर वो मैनू बुझ लेंदे सन। तो ये बड़े मज़े की बात हुई थी उन दिनों कि जब मैं जिस दुकान पे जाती थी ना, तो पता, अब मुझे पता चल गया। अब मैं जब जाती हूँ ना, कभी जाऊँ बुरे वाला, तो फिर मैं वहाँ बाज़ार जाती हूँ, अब मैं पंजाबी में पूछ लेती हूँ, ओ भाई विखा मैनू है की चीज़ है। मैं कहा सानू केड़ा पंजाबी नहीं आती जे असी ना बोलीए। तो वो फिर मैं वो पंजाबी में बात करती हूँ ताकि इनको पता ना चले। तो ये थी जी कहानियाँ शॉल के हवाले से, जो थी कि बचपन में भी हम लेते थे, छोटी बच्चियों की भी शॉलें आती हैं ना, बच्चियों को बड़ा शौक़ होता है। हम भी जब छोटे होते थे ना, हमें बड़ा शौक़ होता था। हमारी अम्मी फिर हमें छोटी छोटी बच्चियों की छोटी छोटी शालें आती हैं, तो वो फिर लेके देते थे कि छोटी शालें बच्चियाँ ले लेती थी, उनके उनके हिसाब से छोटे साइज़ में आती थी। और लेडीज़ के हिसाब से बड़ी एक आती थी कश्मीरी कढ़ाई वाली शॉलें, उनको कश्मीरी कढ़ाई का नाम दिया जाता था। मुझे नहीं पता कि वो
کہاں پہ بنتی ہیں، کشمیر میں ہی بنتی ہیں، کوئی نام تھا اس کڑھائی کا، لیکن اس کو یہ کہا جاتا تھا کشمیری شالیں۔ اتنی زبردست وہ شالیں ہوتی تھیں، فل فل کڑھائی، فل کڑھائی، اتنی نفاست سے کڑھائی ہوتی تھی نا بڑی، اور وہ آپ کئی کئی سال پہنتے تھے، نہ وہ کپڑا خراب ہوتا تھا اور نہ وہ کڑھائی ان کی خراب ہوتی تھی۔ اب تو کافی عرصہ ہو گیا میں نے وہ چیز نہیں دیکھی ہے جو پہلے وہ آتی تھی نا، اب وہ بہت کم ہو جا اب کیونکہ مشینی کڑھائی اور طرح کی کڑھائیوں کا رواج آ گیا ہے، وہ جو چیز ہے نا وہ ٹانکا وہ نہیں نظر آیا مجھے۔ تو شاید ہوتا ہو کہیں کسی ایسی جگہوں پہ ملتی ہوں، لیکن بڑی اچھی اچھی بھئی شالز کے حوالے سے تو مجھے پنجاب کی ورائٹی بڑی اچھی لگتی ہے، بہت زبردست شالیں ہوتی ہیں۔ میری وہاں پہ کزن رہتی ہیں، وہ اکثر مجھے پھر نا کوئی گفٹ بھی بھیج دیتی ہیں، بڑا زبردست گفٹ بھیجتی ہیں، وہ مجھے ہمیشہ شال ہی بھیجتی ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ باجی کو شال اچھی لگتی ہے، تو مجھے پھر نا مجھے شال کا گفٹ بھیجتی ہیں۔ تو بہت اچھی اچھی شالیں انہوں نے مجھے بھیجی ہیں، تحفے میں بھی نا مجھے مل جاتی ہیں، اور تحفے بھی مل جاتے ہیں، دیکھو وہی لوگوں نے تھوڑی چوائس کا پتہ چل جاتا ہے۔ مجھے نا ایک زمانے میں تھا جیسے بلیک کلر بہت مجھے پسند ہے، تو میں زیادہ تر بلیک سوٹ مجھے نا میں لیتی ہوں کہ مجھے بلیک اچھا لگتا تھا، اتنا اچھا لگتا تھا، اور سارے نوں پتہ چل گیا کہ باجی نوں بلیک کلر بڑا پسند ہے، وہ پسند، میری برتھ ڈے آئی سب نے مجھے بلیک سوٹ دے دیے، اور اتنے سوٹ بلیک ہو گئے، میں دفعہ ہو میرا تو دل ہی بھر گیا بلیک تو تسی سارے نے مینوں جو نا بلیک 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 بلیک، وہ سب کو یہ تھا کہ باجی کا فیورٹ بلیک کلر ہے، وہ اتنے سوٹ مجھے مل گئے پھر میں 2 سال جو ہے نا بلیک کلر خریدیا ہی نہیں، مجھے بہت ابھی بھی اچھا لگتا ہے، جب میں خریدنے کے لیے کوئی چیز جاتی ہوں نا تو میرا دل چاہتا ہے کہ میں بلیک کلر میں اگر ہو نا تو میں وہ لے لوں، اور بڑی مشکل سے اپنے آپ کو کنٹرول کرتی ہوں، میں کہتی ہوں نہیں بھی بلیک تو پہلے بھی انہیں ہے کہ انہیں چھڈو دفع کرو، پھر دوسرا، ورنہ جو بلیک کلر سے میرا ہاتھ رکتا نہیں ہے کہ وہ میں لے لیتی ہوں۔ اور ابھی بھی جو ہے نا میں نے جو خریداری کی ہے نا سردیوں کے کپڑوں کی، وہ میں 2 سوٹ پھر لے لے بلیک دے، میرا ہاتھ ہی نہیں رک رہا تھا، مجھے اتنے اچھے لگ رہے تھے، بلیک کلر میرا فیوریٹ ہے، تو وہ پھر نا اس میں لے لیتی ہوں۔ اور شالز میں بھی ہوتی ہے، تو میرے پاس ایک بڑی اچھی میری کزن نے بھیجی ہے بلیک شال، مجھے گفٹ آئی ہے مجھے بڑی اچھی، وہ پھر انشاءاللہ نا میں کل میں لوں گی، پھر میں آپ دیکھیے گا، بڑی اچھی، وہ بھی بڑی اچھی شال ہے۔ تو اس طرح مختلف کلر کی شالیں آتی ہیں، مختلف کلر کے لیکن سردیوں کے حساب سے جو ہے نا، سردیوں کے حساب سے ڈارک کلر ہی پہنے جاتے ہیں، کہ وہ اچھے لگتے ہیں، سردیوں میں ڈارک کلر جو ہوتے ہیں نا وہ اچھے لگتے ہیں، وہ شوخ کلر ہون، سونے ہون، ڈارک ہون، بڑے پیارے لگتے ہیں۔ گرمیوں میں لائٹ کلر پہنے جاتے ہیں تھوڑے، لیکن سردیوں میں جو ہے نا ڈارک کلر، لیکن میں ذاتی طور پہ آپ کو بتاؤں مجھے لائٹ کلر اتنا پسند نہیں ہے، مجھے گرمیاں بھی ہو نا وہ میں ڈارک کلر لے لینی ہے، کیونکہ مجھے لائٹ کلر اتنے پسند نہیں ہیں، پھر بھی میں کوشش ہوتی ہے کہ میں تھوڑا سا اب پہنوں اپنی جیسے تھوڑا، اور تھوڑا جو سوبر پا لیے ایسی کہ کریے، لیکن مجھے اچھا نہیں لگتا، مجھے نا پھر وہ دل چاہتا ہے کہ میں شوخ کلر پہنوں، مجھے شوخ کلر زیادہ اچھے لگتے ہیں۔ تو اپنی اپنی چوائس ہے، کوئی لائٹ کلر پسند کرتا ہے، کوئی ڈارک پسند کرتا ہے، شالز میں بھی اسی طرح بہت لائٹ کلر آپ دیکھیں جو کڑھائیاں ہوئی ہوتی ہیں اتنے حسین وہ لگتے ہیں، دل چاہتا ہے کہ وہ لیں، بڑی سوبر میں بڑی اچھی شالیں ہوتی ہیں، لیکن ڈارک کلر میں آپ دیکھیں تو ڈارک بھی بڑی اچھی لگتی ہیں، تو اب وہ تو پھر خریدنے والے کی اپنی مرضی ہے نا کہ وہ پھر کون سی خریدتا ہے، اس کو کیا چیز اچھی لگ رہی ہے۔ تو یہ شال کے حوالے سے جو تھی نا تھی یادیں تھیں، جو باتیں کہہ لیں، یادیں کہہ لیں، یادیں تو کوئی اتنی خاص نہیں ہیں، نایاب زمانے میں بھی لوگ جو ہے نا چادریں ہی لیتے تھے، ایسے شال لے لیتے تھے، لیکن اس وقت اتنی لوگوں کے پاس اتنی چیزیں نہیں ہوتی تھیں، اب تو ہر سال جا کے لے لیتے ہیں، جی چلو بھائی لے لو، اے چیز آ گئی، اے چیز آ گئی، اس وقت اتنی ورائٹی نہیں ہوتی تھی، اس وقت ایک سادی سادی شالیں ہوتی تھی، کپڑا پر گرم ہوتا تھا، بہت گرم کپڑا ہوتا تھا، تو وہ پھر لوگ لے لیتے تھے۔ تو یہ تھی جی شال کے حوالے سے۔ تو وہی سردیاں آ گئیاں نے، جاؤ بازار شاپنگ کرو، اچھی اچھی شالاں خریدو، اچھے اچھے لگو پا کے، اور خاص کر شادیوں میں جائیں، میں لیڈیز کو کہنا چاہوں گی اگر وہ کوئی دیکھتی ہے میرا پروگرام تو شادیوں میں آپ جائیں تو پلیز آپ اچھی سی شال لیں، اور موڈے شوڈے بھائی اپنے ٹک لو، ضروری نہیں ہے کہ تسی وہ چھواں مارنیاں نے،
اور پھر وہ آپ بیمار پڑ جائیں، آپ اچھی سی شال خریدیں، شادی میں جا رہے ہیں آپ وہ لیں، آپ کی شال اتنی اچھی لگے گی، ضروری نہیں ہے کہ دوسری سوٹ دے اتنے ہی کام کراؤ، آپ اچھی سی شال لیں، وہ بھی بہت اچھی لگتی ہے۔ تو یہ میری جو تھی نا باتیں شال کے حوالے سے تھی، میں نے سارے بتا دیں۔ اور اب یہ ہے کہ پھر مزید میں کل یا پرسوں جو پھر میرے جو ٹاپک، کل تو پھر انشاءاللہ ہم بات کریں گے، لیکن آج کا موضوع تھا شال، اور پھر اب کل کسی اسی حوالے سے میرا دل چاہ رہا ہے میں آپ کو سردیوں کے کھانوں کا بھی بتاؤں کہ کیسے کیسے بنتے ہیں، اور بھی کچھ چیزیں بتاؤں۔ تو میرے کہ سردیاں ہیں نا، تو پھر جو میرے ذہن میں آ رہا ہے نا، تو اس طرح پھر میں آپ سے بات کر لیتی ہوں۔ آج میرے ذہن میں یہی آیا کہ میں شالز کے بارے میں بتاؤں، کیونکہ یہ تو ہر گھر میں، کوئی گھر ایسا نہیں ہوگا جس میں شال نہ ہوتی ہو، اور پنجاب میں میرا خیال ہر گھر، اور بھی صوبوں کا ہوگا مجھے نہیں پتہ، لیکن پنجاب میں ہر گھر میں مرد بھی جو ہے نا وہ گرم چادر جڑی ہے نا لیندے نے، اور وہ لپیٹ کے صبح میں جاتی ہوں نا جب بورے والا، تو میرے وہ جو نند کے ہسبینڈ ہیں اور جو لوگ مسجد بھی جاتے ہیں صبح صبح، سارے نے پتہ ہے کیا تھا، اتنے وہ ٹوپی جی پائی ہوندی ہے، وہ کی ہوندا ہے، کپڑا لپیٹا ہوتا ہے، اور اوپر یوں کر کے نا پوری چادر ولیٹ لیندے، وہ اتنا اتنا منہ بھی انہوں نے چھپایا ہوتا ہے، جیسے نا وہ سردی جو بہت ہوتی ہے تو وہ اتنا اتنا یوں کر کے نا لپیٹ لیتے ہیں، اور پھر وہ جاتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے، اور وہ زیادہ تر پھر نا وہاں شال بہت چلتی، تو وہ پھر سردی سے بچاتی ہے۔ ظاہر مقصد تو یہی ہے نا کہ آپ نے سردی سے بچنا ہے، کوئی وہ شو بازیاں لیتے، کوئی شال نہیں لینا نا، مقصد تو یہ ہوتا ہے کہ سردی سے بچنا ہے۔ بہت اچھا آئٹم، بہت پیارا آئٹم، اور لازمی آئٹم ہماری سردیوں کا شال۔ چلتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملیں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اگر آپ کو میری باتیں اب سننا چاہتے ہیں، اچھی لگ رہی ہوں، تو میرے چینل کو لائک کر دیجیے گا، سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ، تے رب رکھا۔